औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको देंगे तेल के ज़खायर के हवाले से सच्ची और असली ख़बर। ऐसी ख़बर नहीं जो ख़बरगाम की तरह ताख़ीर से आपको पहुँचे, बर वक्त पाकिस्तान में तेल के ज़खायर के हवाले से आज आपको इस वीडियो में एक बड़ी खुशखबरी जो है वो दी जाएगी। लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के रेफरेंस के मामले के ऊपर भी, और जो कराची के डीजी पार्क से जो दौलत का ख़जाना मिला है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे आखिर में हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान को हटाकर कौन वज़ीर आज़म बनना चाहता है, कौन वज़ीर आज़म बनने की लॉबिंग कर रहा है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के रेफरेंस के मामले के ऊपर। पहले 7 रुकनी बेंच बनाया गया था। चीफ जस्टिस आसफ सईद खोसा ने बनाया था 7 रुकनी बेंच, जिसकी सरबराही जस्टिस उमर रज़ा बंदियाल कर रहे थे। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई जो है वो चैलेंज कर रखी थी। उनकी दरख्वास्त के ऊपर पहले समाअत हुई, लेकिन 7 रुकनी बेंच ने जब समाअत शुरू की तो मुनीर मलिक जो नुमाइंदगी कर रहे थे या दिफा कर रहे थे या उनकी वकालत कर रहे थे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की, उनकी जानिब से सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस जिनमें जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस इजाज़ुल एहसन के ऊपर एतराज़ उठाया गया, और वो एतराज़ उठाने के बाद दोनों मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने ख़ुद से ही उस बेंच में बैठने से जो है वो इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि वो पहले से भी डिसाइड कर चुके हैं, लेकिन जिस किस्म के एतराज़ात सामने आए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की साख और वक़ार को मलहूज़ खातिर रखते हुए कि इदारे की जो इज़्ज़त है उसके ऊपर उंगलियां ना उठाई जाएँ, उन दोनों मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने बेंच से अलहदगी का फ़ैसला किया। और बेंच के सरबराह जस्टिस उमर रज़ा बंदियाल ने जो फैसला लिखा उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये मामला जो है वो रेफ़र किया गया, भिजवाया गया, जिसमें ये कहा गया कि इस मामले के ऊपर 2 जजेस के ऊपर एतराज़ उठाया गया है, तो लिहाजा एक नया बेंच जो है वो तश्कील दिया जाए और वो बेंच जो हो वो सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस के ऊपर मुश्तमिल हो जो उस बेंच में बैठने के अहल हों। तो आज वो बेंच तश्कील दे दिया गया है। 10 रुकनी ये बेंच है जिसकी सरबराही पहले की तरह जस्टिस उमर रज़ा बंदियाल करेंगे। उसमें पहले वाले भी कुछ जज शामिल हैं जिनमें 5 जजेस हैं और 5 नए जजेस जो हैं वो इसमें शामिल किए गए हैं, और अब जजेस की तादाद जो है वो 10 हो गई है। अब 10 रुकनी बेंच जो है वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के खिलाफ मुकदमा सुनेगा। लेकिन हो सकता है कि ये जजेस की तादाद 11 भी हो जाए, क्योंकि आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास था जो कि जजेस की तकर्रियाँ करता है आला अदलिया में। उसने लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस अमीनुद्दीन काजी का नाम जो है वो अप्रूव कर दिया है, उसकी रिकमेंडेशन कर दी है कि इन्हें सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जाए जस्टिस शेख अज़मत सईद की जगह के ऊपर, क्योंकि वो रिटायर हो चुके हैं, और मामला हतमी मंजूरी के लिए पार्लिमानी कमेटी को भिजवा दिया गया है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के वकील मुनीर मलिक, जिन्हें चंद रोज़ पहले जो है वो दिल की तकलीफ़ हुई थी इस्लामाबाद के निजी हॉस्पिटल में, उन्हें यहाँ पर मुंतकिल किया गया था। उन्हें 2 स्टंट डाले गए, लेकिन उनकी जानिब से सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि वो अलील हैं, उन्हें दिल का आर्जा लाहक हुआ है, तो इस मुकदमे की समाअत कम अज़ कम 2 हफ़्तों के लिए जो है वो मुलतवी की जाए। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इस मुकदमे को आइंदा हफ्ते 24 तारीख को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। उसकी वजह ज़राए ने यह बताई है कि जो लिस्ट जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के वकला की आई थी उनमें मेन जो लॉयर थे वो मुनीर मलिक थे, लेकिन उनके साथ बाबर सत्तार भी उनके वकील हैं, आज़म नज़ीर तारड़ भी हैं, और उसके साथ साथ अली अहमद कुर्द और सलाहुद्दीन भी वकील जो हैं वो उसमें शामिल हैं। तो उनके अदम मौजूद में ये ऐसे लोग हैं जो वकालत कर सकते हैं। लेकिन अगर ये वकालत ना भी करना चाहें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की, उसके अलावा भी कोई दर्जन भर ऐसी दरख्वास्तें हैं जिन पर समाअत अगर मुनीर मलिक दस्तयाब नहीं तो उनके ऊपर हो सकती है। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं कि जो यूसुफ कायम खानी है जो डीजी पार्क्स थे, उनके हवाले से आप जान चुके होंगे कि माली के तौर पर भर्ती हुए थे, और जब उन्हें गिरफ़्तार किया गया और अरबों रुपए का ख़जाना उनके घरों से दरियाफ़्त हुआ, तो उनसे जब पूछा गया कि आप तो एक 15 लाख रुपए सालाना कमाने वाले सरकारी मुलाजिम हैं, तो आपके पास ये अरबों रुपए का ख़जाना, ये गैर मुल्की लग्जरी गाड़ियाँ ये कहाँ से आई, ये सोने जेवरात हीरे वगैरह ये कहाँ से आए? तो उनकी जानिब से बताया गया कि वो ज़िम्मेदार हैं और उसी ज़िम्मेदारी से या ख़ानदानी अमीर होने की बुनियाद पर ये घर वगैरह और ये बंगला, जेवरात और लग्जरी गाड़ियाँ उन्होंने ख़रीदी हैं। बहरहाल देख के हैरानगी हुई। नाज़रीन, आपको याद होगा कि इसी तरह से बलूचिस्तान में भी एक ख़जाना निकला था जिसमें बहुत सारा पैसा भी बरामद हुआ था, हीरे जेवरात जो है वो भी बरामद हुए थे, और वो बलूचिस्तान की हुकूमत के सेक्रेटरी थे, लांगू उनका नाम था, खालिद लांगू,
اور ان سے بھی اسی قسم کا ایک بڑا خزانہ جو ہے وہ قارون کا خزانہ جو ہے وہ ملا تھا۔ پوری قوم کی نظریں آصف علی زرداری اور نواز شریف کے کرپشن کے جو مقدمات ہیں ان کے اوپر ہیں، لیکن ہم جو اگر صرف نظر کر رہے ہیں تو اس طرح کے لوگوں کے اوپر کر رہے ہیں جو صحیح معنوں میں پاکستان کو جو ہے وہ دیمک کی طرح چاٹ رہے ہیں یا پاکستان کے خزانے کو لوٹ رہے ہیں۔ اور اس طرح کے لوگ جو سامنے نہیں ہیں، جیسے کہ یوسف قائم خانی تھے یا خالد لانگو تھے، اس طرح کے شاید سینکڑوں لوگ ہوں گے جو ملک میں کرپشن کر رہے ہیں لیکن کسی کے نظر میں نہیں ہیں۔ آگے اگر ہم چلیں تو شاہ محمود قریشی جو اس وقت وزیر خارجہ ہیں، ان کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں، بلکہ صحافی ہارون رشید کی جانب سے یہ خبر دی گئی ہے کہ شاہ محمود قریشی لابنگ کر رہے ہیں انٹرنل اور ایکسٹرنل سطح کے اوپر کہ عمران خان کو ہٹا کر انہیں وزیر اعظم بنایا جائے اور انہیں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی بھی حمایت حاصل ہے۔ لیکن ناظرین یہاں پر ہم یہ ایڈ کریں گے، آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو بنایا گیا تھا لیکن وہ راضی نہیں تھے وزیر خارجہ بننے کے لیے۔ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی وہ وزیر خارجہ تھے لیکن انہوں نے ریزائن کر دیا تھا جب کیری لوگر بل کا معاملہ آیا تھا، اور اس کے بعد دوبارہ وہ وزارت میں نہیں آئے تھے، انہیں اور وزارت کی بھی پیشکش کی گئی تھی، لیکن وزیر اعظم عمران خان کے دور میں ان کی خواہش تھی، انہوں نے قومی اسمبلی کا الیکشن بھی لڑا اور پنجاب اسمبلی کا بھی لڑا تھا، اور وہ چاہ رہے تھے اور جیتا بھی تھا پنجاب اسمبلی کا الیکشن، وہ چاہ رہے تھے کہ انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ بنایا جائے، لیکن انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں بنایا گیا، وزیر خارجہ بنایا گیا۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کی خواہش اس وقت کے وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری کی بھی تھی، اور انہوں نے بھی اپنے بڑے پتے کھیلے تھے، بڑی لابنگ کی تھی، لیکن اس میں کامیاب نہیں ہوئے۔ لیکن اب شاہ محمود قریشی جو ہے وہ کسی اور جانب متحرک ہوئے ہیں اور وہ چاہ رہے ہیں کہ انہیں پیپلز پارٹی کی بھی حمایت ہوگی اور نواز لیگ کی بھی حمایت ہوگی، اور ایک کسی طرح سے وہ لابنگ کر کے انٹرنیشنل سطح کے اوپر بھی اور نیشنل سطح کے اوپر انہیں وزیر اعظم بنایا جائے۔ لیکن جو ذرائع سے خبر آئی ہے، جو صحافی نے یہ خبر دی ہے ہارون رشید صاحب نے، انہیں کہا کہ اس موو میں شاہ محمود قریشی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوں گے، کیونکہ اس وقت آرمی چیف اور مطلب ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان جو ہیں وہ ایک پیج کے اوپر ہیں، تو فی الحال ایسی کوئی موو کبھی کامیاب نہیں ہوگی۔ اب ہم آتے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی اصلی خبر کے اوپر جس کا آپ انتظار کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، گلارچی بدین کے قریب ایک علاقہ ہے، وہاں پر 6 پیٹرولیم خام تیل اور گیس کے ذخائر پہلے سے مل چکے ہیں۔ ایک کمپنی ہے جس کا نام ہے یونائٹڈ انرجی آف پاکستان، پرائیویٹ کمپنی ہے، یہاں پر تیل اور گیس کے جو ذخائر ہیں وہ ان کی تلاش کر رہی ہے۔ 6 ذخائر وہ پہلے تلاش کر چکی ہے، لیکن اب 2 مزید ذخائر جو ہے وہاں پر تیل اور گیس کے وہاں پر ملے ہیں، اور یہ جو 2 ذخائر ملے ہیں یہ کوہاٹ میں ملنے والے جو ذخائر تھے پیٹرولیم کے ان سے مقدار میں زیادہ ہیں، لیکن مزید بھی گلارچی میں جو ہے وہ پیٹرولیم مصنوعات اور گیس کے ذخائر کی تلاش جاری ہے، اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ یہاں پر مزید بھی آئل اور گیس کے جو ہے وہ ذخائر ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے، کوہاٹ اور گلارچی میں بڑی تواتر کے ساتھ اور تسلسل کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر پیٹرولیم اور گیس کے ذخائر مل رہے ہیں، لیکن آپ بدقسمتی کہہ لیں یا خدا تعالیٰ ہمیں انتظار کرا رہا ہے کہ جس مقدار کا پاکستان کو ذخیرہ چاہیے تیل اور گیس کا وہ ابھی تک نہیں مل رہا، اور اس کے لیے اقدامات اٹھا لیے گئے ہیں۔ یہ بھی سب سے بڑی اچھی خبر ہے کہ جو معاون خصوصی ہیں پیٹرولیم کے وزیر اعظم عمران خان کے، وہ کینیڈا گئے ہوئے ہیں، وہاں پر ایک فورم کا انعقاد کیا گیا تھا پیٹرولیم کے ذخائر کے حوالے سے، گیس کے ذخائر کے حوالے سے، اس میں 40 کینیڈین کمپنیوں نے حصہ لیا، اور وہاں پر OGDCL اور پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ جو کمپنی ہے جو پاکستان کے اندر پاکستان کی کمپنیاں تیل کے ذخائر تلاش کرتی ہیں، وہاں انہوں نے پریزنٹیشن دی ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ کس قدر جو ہے وہ آپ سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، کتنے زیادہ جو ہے وہ یہاں پر تیل کے بلاکس موجود ہیں، آئل کے بلاکس موجود ہیں، گیس کے بلاکس موجود ہیں، جہاں پر اگر یہ کمپنیاں جو ہے وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتی ہیں تو ان کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ یہاں پر سرمایہ کاری کے مواقع بھی موجود ہیں، اور تیل اور گیس کے ذخائر ملنے کے بہت زیادہ امکان ہے۔ ناظرین، آپ کو معلوم ہوگا کہ زیر زمین سمندر میں بھی ہم نے جو ہے وہ تیل کے ذخائر جو ہے وہ تلاش کرنے کے لیے ہم نے اسی طرح کی ایک کوشش کی تھی، امریکن کمپنی کے ساتھ مل کر، 2 غیر ملکی کمپنیوں کے ساتھ مل کے، اور بڑی زبردست کامیابی ملی تھی، لیکن اینڈ پہ جا کے جو ہے وہ ہمیں اس مقدار میں وہ تیل کے ذخائر نہیں مل سکے جس مقدار کی وہاں پر جو ہے وہ پیشن گوئی کی جا رہی تھی۔ لیکن اب جو ندیم بابر ہیں پیٹرولیم مصنوعات کے جو معاون خصوصی ہیں وزیر اعظم عمران خان کے، ان کی جانب سے کہا گیا ہے
کہ تیل اور آئل کے ذخائر کا جو ہے وہ تلاش کرنے کے حوالے سے نومبر دسمبر میں نئے لائسنس جو ہے وہ جاری کیے جائیں گے، نئے لائسنس کی جو ہے وہ بولی دی جائے گی، اور جو کامیاب کمپنیاں ہوں گی انہیں پاکستان میں تیل اور گیس تلاش کرنے کے جو ہے وہ بھرپور مواقع جو ہے وہ فراہم کیے جائیں گے، انہیں لائسنس دیے جائیں گے۔ اور وہاں پر کینیڈا میں جہاں پہ یہ فورم کا انعقاد کیا گیا تھا، وہاں پر او جی ڈی ایس ایل نے اور پی پی ایل نے، پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ نے کینیڈین کمپنیوں کو جو ہے وہ بتایا ہے کہ آپ اگر یہاں پر سرمایہ کاری کے حوالے سے وہاں پر پیٹرولیم مصنوعات کی تلاش کے حوالے سے کافی مواقع موجود ہیں، اور کینیڈین کمپنیوں نے بھی پاکستان میں تیل کے ذخائر تلاش کرنے کے لائسنس حاصل کرنے کے معاملے کے اوپر اپنی دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ تو انشاءاللہ ناظرین آپ دعا کریں کہ نومبر اور دسمبر میں جب یہ لائسنسوں کی جو ہے وہ نیلامی ہوگی، بیڈنگ ہوگی، تو جب تیل اور گیس کے یہ ذخائر تلاش کیے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ پاکستان کے اپنی رحمت کرے گا، اپنی نعمتوں کی بارش کرے گا، رحمتوں کی بارش کرے گا، اور ضرور اتنا بڑا ذخیرہ پیٹرولیم کا ملے گا کہ پاکستان کے بارے نیارے ہو جائیں گے اور پاکستان کی مشکلات جو ہے وہ ضرور کم ہوں گی۔ تو اس ویڈیو میں ناظرین اتنا ہی، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔